السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول كريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، آج کے جلسے میں میری تقریر کا عنوان ہے کہ صبر. کسی بھی کام کی کامیابی کے لیے تکلیفیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. جب تک کوئی انسان مشکلات سے سیکھنے اور ان پر صبر کرنے کی قوت اپنے اندر پیدا نہ کرے، اس وقت تک وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. جس نے صبر کیا وہ کامیاب ہوا. دنیا و آخرت کی کامیابی کے لیے لازم ہے کہ صبر کا مظاہرہ کیا جائے. اللہ تعالیٰ نے شاہ سرمایہ ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، سورہ طہٰ آیت نمبر 132. اپنے اہل خانہ کو نماز کا حکم دو. صبر کا معنی ہے کہ صبر پر آمادہ کرنا. امام جوہری کہتے ہیں کہ صبر کا معنی اظہار غم سے روکنا. فلاں نے مصیبت کے وقت صبر یعنی اظہار غم سے روکنا. جزاک اللہ خیر.